چینی ثقافتی سینٹر نے بدھ کے روز پی این سی اے میں فستے خزاں تہوار کا انعقاد کیا جس میں چینی فنکاروں نے اپنا ثقافتی رقص اور گانے پیش کیے۔ فستے خزاں کا یہ تہوار چین کے نئے سال کے بعد سب سے اہم تہوار ہے۔ چینیوں کے لیے اس تہوار کا مطلب اپنے گھر والوں سے ملنا اور اچھا وقت گزارنا ہے۔ یہ تہوار پورے چاند کے ہونے پر منایا جاتا ہے۔ چینی مشیر نے شائقین سے مخاطب ہو کر کہا کہ ثقافتی تعلقات کی بنا پر دونوں ممالک کی دوستی اور بھی مضبوط ہو گئی ہے۔ دونوں ممالک کے دوستانہ ماحول میں اس طرح ایک ساتھ چلنے سے مستقبل میں معیشت پر اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ پی این سی اے کے ڈائریکٹر جنرل کا کہنا تھا کہ دونوں ممالک کا ایک دوسرے کے ساتھ مل کر تہوار منانا دوستی کو اور مضبوط کرتا ہے۔ This is a group from Shanxi province of China, and I think this is their first time here in Pakistan, but it's not the first group that is from Shanxi province. Exactly, yes, sir. Hum ka brotherhood badhega hamara, hamari friendship bahut achhi hogi is tarah ke, you know, shows se. Theek hai, mid autumn festival Chinese New Year ke baad sabse bada festival consider kiya jata hai. چینی آرکیسٹرا آف زیئن انٹرنیشنل یونیورسٹی کے طالب علموں نے سلک روڈ امیگریشن، پلم بلاسم میلوڈی، جیزمین بلاسم اور اس کے علاوہ بہت سے ثقافتی رنگوں کو خوبصورت اور دلکش انداز سے پیش کیا۔ مشہور پاکستانی کلاسک ڈانسر عظیم حیدری نے ثقافتی رقص پیش کر کے چینی تہوار کو چار چاند لگا دیے۔ خیبر پختونخوا کا خٹک ڈانس اور پنجاب کا بھنگڑا پیش کیا گیا۔ فیسٹیول میں آنے والے شائقین کا کہنا تھا کہ ایسے پروگرام کے انعقاد سے دونوں ممالک کی عوام کو قریب لایا جا سکتا ہے۔ کیمرہ مین ذوالقرنین حیدر کے ساتھ زعیم برلاس، امید ٹی وی، اسلام آباد۔